میرے نوجوان، میرے دیش کے نوجوان، میرے مسلمان نوجوان، جس کونے جس خطے پہ مسلمان تعلق رکھتا ہے ان کے لیے ایک مثال پیش دیتا ہوں کہ کیوں پیچھے رہ جاتے ہیں، غیر مسلم سے سبق حاصل کیوں نہیں کرتے، کہ اللہ نے کامیابی صرف غیر مسلم کے لیے دی ہے کہ وہ چاند پر پہنچے اور مسلمان پیچھے رہ جائے، کیا مسلمان کے علاوہ اللہ نے کامیابی دی ہے کہ ساری جائیداد غیر مسلم بنائے مسلمان نہ بنائے؟ کیوں میرا نوجوان غفلت میں پڑا ہوا ہے؟ مسلمان نوجوان جس خطے کا بھی ہو، آپ آسٹریلیا میں جو رہتا ہے مسلمان نوجوان اس کو دیکھ لیں، امریکہ میں رہتا ہے مسلمان نوجوان اس کو دیکھیں، افریقہ میں رہتا ہے مسلمان اس کو دیکھیں، میرا دیش تو الگ ہی ہے، ساری دنیا کے مسلمان پیچھے ہیں۔ آئیے آپ کو ایک مثال دیتا ہوں تاکہ جوان خون گرم ہو اور یہ کچھ کرنے کی ٹھان لیں، تہیا کر لیں کہ ہم بھی امت مسلمہ کے لیے، علم اسلام کے لیے کوئی کارنامہ انجام دے کے مرنا ہے، کوئی مشکل نہیں۔ میرے دیدو، پوری دنیا کا سب سے بڑا تیراک، سب سے زیادہ گولڈ میڈل لینے والا، سب سے زیادہ کامیاب تیراک، تیراکی کا ماہر، وہ تیراکی کیسے کامیاب ہوا؟ اتنے بڑے گولڈ میڈل کیسے لے لیے؟ عالمی ایوارڈ سب سے زیادہ کیسے لے لیے؟ اس کی کہانی سناتا ہوں۔ پہلی دفعہ ناکام ہوا، ناکامی کوئی ذلت نہیں ہوتی، ناکامی کوئی شکست نہیں ہوتی، ناکامی کوئی تقدیر میں نہیں ہوتی، ناکامی کامیابی کی پہلی سیڑھی ہے۔ جو ناکامی سے ہمت ہار بیٹھے، خودکشی کرنے کا سوچے یا ڈوب مرنے کا سوچے، تو سمجھو اسے کامیابی کی قیمت کا پتہ ہی کوئی نہیں۔ کامیاب ہوتے ہوئے ہو جو ناکام ہوتے ہیں، ایڈیسن نے بلب ایجاد کیا تو 999 بار ناکام ہوا، تب آخری بار کامیاب ہوا، اس کی ناکامی کو کوئی یاد نہیں رکھتا، اس کی کامیابی کو یاد رکھتے جو ہزارویں دفعہ کامیابی ہوئی تھی۔ میں دیکھو، یہ تیراک جب ہار گیا تو پھر مسلسل روزانہ 8 گھنٹے پانی میں تیرتا تھا، 8 گھنٹے پریکٹس کرتا تھا، اور یہ مسلسل 8 سال پریکٹس کی، مسلسل روزانہ 8 گھنٹے 8 سال پریکٹس کے بعد جب کامیابی میں آیا، اولمپک گیمز میں حصہ لیا، تو سب سے زیادہ گولڈ میڈل، سب سے زیادہ ایوارڈ اسی کے حصے میں آئے۔ کیا میرا نوجوان مسلمان، چاہے وہ پاکستان کا ہو، بنگلہ دیش کا ہو، انڈیا کا ہو، عرب ہو، یا ترکی کا رہنے والا ہو، ملیشیا کا رہنے والا، انڈونیشین، دنیا کے جس خطے میں میرا مسلمان نوجوان اتنی محنت کرتا ہے، نہیں کرتا، تو پھر کیسے کافر نوجوان کا مقابلہ کرے گا؟ کیسے کامیابی کے جھنڈے گاڑے گا؟ آئیے نوجوانوں کو تربیت دیں، بتائیں نوجوان مسلمان، آپ کے ساتھ تو اللہ کی مدد ہے، آپ کے ساتھ تو میرے نبی کی دعائیں ہیں، آپ کے ساتھ تو صلحہ کی دعائیں ہیں، آپ کیوں نہیں کامیابی کے جھنڈے گاڑ لیتے؟ آپ کیوں نہیں کسی فن میں مہارت کر کے اتنی محنت کرتے جتنا غیر مسلم کرتا ہے؟ اللہ اس سے زیادہ تمہیں کامیابی دے گا، زیادہ کامیابی دے گا۔ آئیے طے کر لیں، ہم ہر محلے میں سے ایک نوجوان تیار کریں جو کسی نہ کسی فیلڈ میں جھنڈے گاڑ دیں کامیابی کے، اور ایک اور مشکل نہیں، ایک دوسرے کو تربیت دیں، ایک دوسرے کا حوصلہ بڑھائیں اور ایک دوسرے کو آگے کھڑا کریں۔ اگر مسلم 8 سال تیراکی میں دنیا کا سب سے بڑے ایوارڈ دے سکتا ہے، میرا مسلمان نوجوان اس سے زیادہ کا حق رکھتا ہے، کیونکہ مدد اللہ کی میرے مسلمان نوجوان کے ساتھ ہے۔ لیکن اللہ محنت کافر کی بھی ضائع نہیں کرتا، محنت کتے کی ضائع نہیں کرتا، محنت مکھی کی، بلی کی، چوہے کی ضائع نہیں کرتا، مسلمان کی محنت کیسے ضائع کرے گا؟ آئیے سکھائیں نوجوانوں کو محنت، کہ محنت کا بدلہ اللہ ضرور دیتے ہیں اور ضائع نہیں کرتے۔